بعوذ بالله من النار الصلوات، اللهم صل على محمد. کس طرح اپنی تباہی کی خبر لے جائے، کس طرح اپنی تباہی کی خبر لے جائے، پاس زینب کے بچا کیا ہے جو گھر لے جائے، کس طرح اپنی تباہی کی خبر لے جائے، لے گئے باپ کا سایہ تو سروں سے ان کے، لے گئے باپ کا سایہ تو سروں سے ان کے، اب یتیموں کو ہوا چاہے جدھر لے جائے، پاس زینب کے بچا کیا ہے جو گھر لے جائے، کس طرح اپنی تباہی کی خبر لے جائے، بولی ہوں گی علی اکبر کو سجا کر زینب، بولی ہوں گی علی اکبر کو سجا کر زینب، چاند کو میرے کسی کی نہ نظر لے جائے، پاس زینب کے بچا کیا ہے جو گھر لے جائے، کس طرح اپنی تباہی کی خبر لے جائے، سوچتی ہوں گی یہ بانو میرا بچ جائے سہاگ، سوچتی ہوں گی یہ بانو میرا بچ جائے سہاگ، فرمولا مجھ سے میرا لاکھتے جگر لے جائے، پاس زینب کے بچا کیا ہے جو گھر لے جائے، کس طرح اپنی تباہی کی خبر لے جائے، رکھ کے آنکھوں کے سلگتے ہوئے اس ماتل میں، رکھ کے آنکھوں کو سلگتے ہوئے اس ماتل میں، لاش بچوں کی کے شبیر کسر لے جائے، پاس زینب کے بچا کیا ہے جو گھر لے جائے، کس طرح اپنی تباہی کی خبر لے جائے، پاؤں زخمی ہے تو راہوں میں ہے پتھر کاٹے، پاؤں زخمی ہے تو راہوں میں
ہے پتھر کاٹے، جانے عابد کو کہاں تک یہ سفر لے جائے، پاس زینب کے بچہ کیا ہے جو گھر لے جائے، کس طرح اپنی تباہی کی خبر لے جائے، شاعری کی میری میئر یہی ہوگی نظیر، شاعری کی میری میئر یہی ہوگی نظیر، ذکر سرور میں مجھے موت اگر لے جائے، پاس زینب کے بچہ کیا ہے جو گھر لے جائے، کس طرح اپنی تباہی کی خبر لے جائے، بر محمد وال محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کل اسی سبیل پہ آخری ماتم ہے، تو کل آپ حضرات وقت پہ سبیل پہ شرکت کریں، اور کل دن میں 1 بجے درگاہ ابوالفضل العباس پہ امام کے تیجے کی مجلس ہے، جس کو خطاب فرمائیں گے علی جناب عابد بالگرامی صاحب. آپ حضرات اس میں بھی وقت کی پابندی کا خیال رکھتے ہوئے شرکت کریں، اور کل ٹی جے کے عنوان سے ایک جلوس 3 نمبر کمپاؤنڈ سے نکل کر کے مدرسہ اسلامیہ جائے گا، آپ حضرات اس میں بھی شرکت فرمائیں. صلوات بر محمد وال محمد. سمجھ کے زیرا ستایا گیا سکینہ کو، سمجھ کے زیرا ستایا گیا سکینہ کو، قدم قدم پہ قدم قدم پہ رلایا گیا سکینہ کو، سمجھ کے زیرا ستایا گیا سکینہ کو، طلب کیا کسی ظالم نے جب کنیزی میں، چھپا لیا اس زینب نے اپنی گودی میں، نہ پوچھو کیسے نہ پوچھو کیسے بچایا گیا سکینہ کو، سمجھ کے زیرا ستایا گیا سکینہ کو، وہ پوچھنا کب تنہا وہ تیز رفتاری سملتی کیسے سفر میں حسین کی پیاری، گری نہیں ہے گری نہیں ہے گرایا گیا سکینہ کو، سمجھ کے زیرا ستایا گیا سکینہ کو،
سارے حسین کو تکتی تھی عابد مجتہد، تڑپنے لگتی تھی غازی کی لاش دریا پر، تماچا جب بھی لگایا گیا سکینہ کو، سمجھ کے زیرا ستایا گیا سکینہ کو، وہ اپنا حال یتیمی سنانے آئی تھی، پیدر کی لاش سے پتھر ہٹانے آئی تھی، لگا کے درے ہٹایا گیا سکینہ کو، سمجھ کے زیرا ستایا گیا سکینہ کو، فرما مغل چلا دے میں سر کٹا کے شبیر کے بلا میں، سجدے میں سر کٹا کے شبیر کربلا میں، بدلی ہے لا الہ کی تقدیر کربلا میں، سجدے میں سر کٹا کے شبیر کربلا میں، اصغر تیرے جہان کی کیا دہر دے مثال، اصغر تیرے جہان کی کیا دہر دے مثال، آئی نظر لہو کی تاثیر کربلا میں، سجدے میں سر کٹا کے شبیر کربلا میں، سمجھی بہن کے لوٹ کے اکبر ہے آ گیا، سمجھی بہن کے لوٹ کے اکبر ہے آ گیا، گونجی صبح عاشور کو تکبیر کربلا میں، سجدے میں سر کٹا کے شبیر کربلا میں، توحید بچ نہ پاتی ہوتا ناج پردہ، توحید بچ نہ پاتی ہوتا ناج پردہ، لاتے اگر حسین نہ ہم شیر کربلا میں، سجدے میں سر کٹا کے شبیر کربلا میں، تھامے جگر کو اپنے شبیر چن رہے ہیں، تھامے جگر کو اپنے شبیر چن رہے ہیں، بکری ہوئی
हसन के तस्वीर करबला में सजदे में सर कटा के शबेर करबला में एक माँ के दिल में शाहिद पैवस्त आज तक है। एक माँ के दिल में शाहिद पैवस्त आज तक है। निकला था जो कमान से एक तीर करबला में सजदे में सर कटा के शबेर करबला में। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद से मातम हुसैन।